PC, FT. FT, PC. PC, FT. نا اہل انتظامیہ. لنگڑی انتظامیہ. حیدرآباد انتظامیہ. انوار انتظامیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اس وقت میں موجود ہوں تحصیل حجیرہ میں, جہاں پر آج آزاد کشمیر بھر کی طرح یہاں پر بھی جوائنٹ قومی ایکشن کمیٹیز کے زیر اہتمام زبردست احتجاجی مظاہرے کیے گئے. جب سے یہاں پر عوام نے سنا ہے کہ پاکستان سے ایف سی اور پی سی کو آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں تعینات کیا جا رہا ہے, اور جو جوائنٹ قومی ایکشن کمیٹی نے جو 11 مئی کی لانگ مارچ کا جو اعلان کیا اس کو روکنے کے لیے یہاں پر فورسز کو تعینات کیا گیا, وہاں اس وقت سے لے کر آج تک پورے آزاد کشمیر میں عوام میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی ہے. اور آج پورے آزاد کشمیر کی طرح یہاں پر جیرا میں بھی زبردست احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. عوامی ایکشن کمیٹی حجیرا کے زیر اہتمام ایکشن کمیٹی کا یہاں پر جو دھرنا لگا ہے وہاں سے ایک احتجاجی جلوس نکالا گیا جو پورے شہر کا چکر لگا کر میں سراڑی چوک میں وہاں پر اختتام پذیر ہوا, اور جس میں صدر عوامی ایکشن کمیٹی سردار ظہور نے خطاب کیا. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں عوامی ایکشن کمیٹی حجیرہ کے ذمہ داران اور کچھ ایکٹیویٹی, ان سے بات کرتے ہیں. سر آج آپ نے یہاں پر احتجاج کیا, ایف سی اور پی سی کا حکومت اور جو باقی انتظامیہ وہ تردید کر رہی ہے کہ ہم نے اس احتجاج کو روکنے کے لیے ایف سی اور پی سی کو تعینات نہیں کیا, بلکہ وہ چائنیز اور اس طرح کے جو باہر کے ادارے ہیں جو فورس ان کے جہاں پر جو کام کرتے ہیں ان کی حفاظت کے لیے ہم نے یہاں پر فورس کو تعینات کیا, اصل ایشو کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آزاد کشمیر میں بنیادی انسانی حقوق کے لیے, بنیادی رائٹس کے لیے, بنیادی جو ضروریات ہیں زندگی ہے ان کے لیے ایک بھرپور پرامن جدوجہد جاری اور ساری ہے, اور پرامن جدوجہد کو سپوتاز کرنے کے لیے ہماری جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے جو ڈیمبر سے مظفرآباد کی طرف لانگ مارچ کا اہتمام کیا ہے, اعلان کیا ہے, اس کو سپوتاز کرنے کے لیے یہاں کے حکمران جو پاکستان کے حکمرانوں کے سہولت کار بھی ہیں, دلال بھی ہیں اور ایجنٹ بھی ہیں, انہوں نے غیر ملکی افواج یا غیر ملکی فورس منگوا کر اس تحریک کو سپوتاز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری قومی غیرت پہ, قومی شناخت پہ اور ریاستی اداروں پہ یہ عدم اعتماد بھی ہے. ہم اس عمل کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہمارا یہ پورا امن مارچ جاری اور ساری رہے گا, اور جب تک انسانوں کے بنیادی مسائل حل نہیں ہوتے ہم جدوجہد جاری رکھیں گے, اور کوئی بھی جو بیرونی فورسز یہاں منگوائی گئی ہیں ان کی طرف سے کوئی بھی اقدام کیا گیا تو ہم سمجھیں گے کہ نہ صرف ہم ان کے خلاف مزاحمت کریں گے بلکہ یہاں جو ان کو بلانے والے ہیں, یہاں جو ان کے سہولت کار ہیں, جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, اور جو عوامی جو خود تو موج مستیاں کرتے ہیں, عیاشیاں کرتے ہیں, مرات لیتے ہیں, لیکن لوگوں کو وہ لوٹ کسوٹ رہے ہیں. لوگوں کی لوٹ کسوٹ کا یہ عالم ہے کہ آج لوگ بجلی کا بل دینے سے قاصر ہیں, اشیاء خورد و نوش خریدنے سے قاصر ہیں. ہم عوام کے حمایتی ہونے کے ناطے ان ساری قوتوں کی, اپنے حکمرانوں کی اور جو بیرونی فورسز آئی ہیں, ہم ان کے خلاف سینہ سپر ہوتے ہوئے اپنے بنیادی انسانی رائٹس کے لیے, اپنی عوام کی بقا, سلامتی, خوشی, خوشحالی اور بہتر مستقبل کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. بہت بہت شکریہ. میرے ساتھ موجود ہیں سابق ایڈمنسٹریٹر حجیرہ سردار زئی صاحب. جب سے ایف سی اور پی سی کی بازگشت آزاد کشمیر میں سنائی دیا تو کیا عوام متحد ہو گئی؟ ہم سمجھتے ہیں یہ دیکھ رہے ہیں کہ عوام اس وقت جو ہے ان کا بہت زیادہ غصہ ہے کہ ویسے پھر فورسز یہاں پر کیوں بلائی جا رہی ہے. شکریہ ذوالفقار صاحب اور حجیرہ ٹی وی, آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سر بات اس طرح کی ہے کہ یہ بیٹھ کے اگر وزیر اعظم صاحب چاہتے تو مذاکرات کے ذریعے یہ ہمارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں, نہ ہی کہ یہ دہشت گردی کر کے یا باہر سے فورسز منگا کے ہمارے نہاتے لوگوں کے اوپر چڑھا کے وہ پتہ نہیں کیا فتح کرنا چاہتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے کیونکہ یہ بڑے عرصے سے ہم یہ سن رہے ہیں کہ ہمارا خطہ جو ہمارا آزاد کشمیر ہے اس کو پاکستان کا صوبہ بنایا جا رہا ہے, تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایڈجسٹمنٹ کر کے آئے. مجھے تو یہ خدشہ لگتا ہے کہ یہ فورسز آہستہ آہستہ اسی طرح بلا کے یہ ہمارا ملک ان کے حوالے کر کے یہ غائب ہو جائیں گے, کوئی لندن چلا جائے گا, اور ہم اسی طرح بے گناہ کشمیری اور نہتے کشمیری جو ہے نا قربانیاں دیتے رہیں گے. اور اس دفعہ ہماری جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے جو اعلان کیا, انشاءاللہ بھرپور مظفرآباد میں
لوگوں کی شرکت ہوگی اور پورے کشمیریوں کی شرکت ہوگی، اور جو اس ملک کے باسی ہیں جن کا یہ بجلی اور آٹا اور جو جس طرح ہمارے مسائل ہیں، وہ مسائل جن جن لوگوں کے ہیں وہ اس تحریک کا حصہ ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ اور اس دفعہ ہم بھی وزیر اعظم صاحب کو بتانا چاہتے ہیں کہ عوام کی طاقت ہی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، اور جو آپ عوام کے خلاف ہو کے عوام اپنی نہایت عوام کے اوپر اس طرح پی سی ایس پی ایف سی منگوا کے آپ ان کے اوپر چڑھائی کر کے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ میں کوئی حرف آخر وزیر اعظم ہوں، آپ سے پہلے بھی یہاں وزیر اعظم گزرے اور آپ کے بعد بھی انشاءاللہ یہاں وزیر اعظم گزریں گے، لیکن جو آپ نااہلی کا دبا لے کے یہاں سے آزاد کشمیر سے جائیں گے، اس سے قبل بھی کوئی نااہل بھی اس طرح کا وزیر اعظم نہیں آیا اور اس کے بعد بھی نہیں آئے گا، کیونکہ آپ نے بجائے کہ عوام کے مسئلے کو حل کرنے کے بجائے آپ نے جو ہے نا چوکوں اور چراہوں میں اس عوام کو، نہتے کشمیریوں کو اس گرمی میں کھڑا کر کے، اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں اس ملک کا وزیر اعظم، میں اس پہ آپ کو لعنت بھیجتا ہوں آپ کی وزیر اعظمی کو اور آپ کے جیسے حکمرانوں کو، اور جو آپ کے ساتھ یہ وزیر ہمارے دلے ملے ہوئے ہیں، جو ہمارے حلقے سے ووٹ لے کے یہاں سے منتخب ہو کے گئے، جو ملے ہوئے ہیں، جو آج وہ مذمت نہیں کر رہے، وہ بھی اللہ کے آگے اور اس عوام کے آگے کس طرح جواب دے ہوں گے کہ ہم نے کیا کیا اس عوام کے لیے اور اس ملک کے لیے، اور یہ جن لوگوں سے ووٹ بٹور کے وہ اتنے بڑے عیاشیاں کرتے ہیں، جہاں وہ دن رات ان کی عیاشیاں اور اتنے بڑے فنڈ لے کے لوگوں کی منتیں کرواتے کروا کروا کے تو ایک ایک روڈ وہ دے رہے ہیں۔ اور اس کے بعد میں یہ ضرور کہوں گا کہ جب یہ ہمارے نوجوانوں کی بھرتیاں ہوتی ہیں، یہ بھی میڈم ہمارے ساتھ ناانصافی ہے کہ غریب آدمی کا بچہ بھرتی ہی نہیں ہوتا، وہاں سے پہلے ہی پولیس نے اپنے بندے لگائے ہوتے ہیں، تو ایس ٹی ایم نے اپنے بندے لگائے ہوتے ہیں، ڈی سی نے اپنے بندے لگائے ہوتے ہیں، تو یہ غریب عوام روڈوں پہ نہیں نکلے گی تو پھر کدھر جائے گی؟ جب اس کو آٹا نہیں ملے گا، جب اس کو تحفظ نہیں ملے گا، تو میں ذوالفقار صاحب یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 11 مئی انشاءاللہ عوام کو میرا پیغام ہے کہ یہ فیصلہ کن کال ہے، اور اس فیصلہ کن کال میں بچے سے لے کر بوڑھے تک جو چل سکتا ہے وہ یہاں شرکت کرے، جو مظفرآباد تک جا سکتا ہے وہ وہاں تک جائے، جو راولہ کوٹ تک جا سکتا ہے وہ وہاں تک جائے، جو نہیں جا سکتا ہے یہاں جلوس کے ساتھ تعاون کرے اور اس کے ساتھ نکلے ادارے یکجہتی کے لیے۔ شکریہ۔ سب موجود ہیں عوامی ایکشن کمیٹی حجیرہ کے صدر سردار ظہور سار۔ سر، اگر یہاں پر ایف سی اور پی سی اس طرح کی فورسز اگر لگائی گئی تو کیا 11 مئی کو لوگ ڈر کر اس تحریک کا حصہ نہیں بنیں گے؟ کیا وہ تحریک ختم ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے ملک ذوالفقار صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو تحریک ایک سال سے اس آزاد کشمیر بھر میں جاری ہے اور پورا من تحریک جاری ہے، اور اس تحریک کو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری کال دی گئی ہے 11 مئی کی ممبر سے مظفرآباد کی طرف، تو اس کو کچلنے کے لیے جو ہے نا وہاں سے فورسز منگوائی گئی ہے۔ ہم تو یہ کہتے ہیں، ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ جو فورسز وہاں سے ایف سی اور پی سی یہاں منگوائی گئی ہے، تو یہ ریاست جموں کشمیر کے اوپر اور ریاست جموں کشمیر کے عوام کے اوپر کھلی دہشت گردی اور کھلا ہم حملہ اس کو تصور کرتے ہیں، اس لیے ہم اس کی بھرپور مذمت بھی کرتے ہیں کہ اس طرح کا جو عمل کیا گیا اور یہاں پہ جو فورسز لا کے تعینات کی گئی ہیں، تو یہ جو فورسز آئی ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس کے آنے سے ہماری تحریک کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اور جس دن سے یہ فورسز یہاں آئی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری تحریک میں مزید جو ہے نا لوگوں کا جوش و جذبہ بڑھا ہے اور لوگوں کا مزید اضافہ ہوا ہے، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کے کسی ڈر سے یا خوف سے جو ہے نا لوگ اس تحریک کے ساتھ نہیں چلیں گے۔ انشاءاللہ تعالی ان کو پتہ چلے گا 11 مئی کو جو ہماری کال ہے اس دن ان کو پتہ چلے گا کہ کتنی بڑی تعداد میں جو ہے نا لوگ اس مارچ میں شریک ہوتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھے عوامی ایکشن کمیٹی کے صدر اور دیگر ایکٹیویسٹوں کا یہ کہنا ہے کہ جب سے آزاد کشمیر میں یہ بازگشت سنائی دی ہے کہ ایف سی اور پی سی کو یہاں پر تعینات کیا گیا ہے، تو اس وقت سے لے کر آج تک عوام میں ایک نیا جذبہ پیدا ہوا ہے، اور جو لوگ ابھی تک تحریک کا حصہ نہیں تھے وہ بھی اس تحریک کے ساتھ اب جڑ چکے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایف سی اور پی سی کے علاوہ اگر کوئی خلائی مخلوق بھی یہاں پر تعینات کر دی جائے گی تو پھر بھی یہ جو عوامی تحریک نہیں رکے گی، بلکہ دن بہ دن اس میں اضافہ ہوتا جائے گا، اور جب تک یہ عوامی حقوق کی جو جنگ ہے، جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو جو جملہ جو ڈیمانڈ ہے، جو مطالبات ہیں وہ پورے نہیں ہوتے، تب تک یہ احتجاج جاری رہے گا، یہ تحریک جاری رہے گی۔ ناظرین، مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ملک ذوالفقار، جے کے ٹی وی، تحصیل حجیرہ، ڈسٹرکٹ پونچھ، جموں کشمیر۔